السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. انشاءاللہ آج کی ویڈیو میں پھوڑے اور زخم کے لیے دعا سیکھیں گے. حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی ہیں کہ جب کسی شخص کو زخم، پھوڑا یا پھنسی کی تکلیف ہوتی تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یہ دعا پڑھتے: بسم اللہ تربت أرضنا بريقة بعضنا ليشفى سقيمنا بإذن ربنا. اللهم مصغر الكبير ومكبر الصغير صغر ما بي. آج کے لیے اتنے ہی. اللہ حافظ.